ويفعل في الركعة الثانية مثل ما فعل في الأولى إلا أنه لا يستفتح ولا يتعوذ ولا يرفع يديه إلا في التكبيرة الأولى فإذا رفع رأسه من السجدة الثانية في الركعة الثانية افترش رجله اليسرى فجلس عليها ونصب اليمنى نصبا ووجه أصابعه نحو القبلة اچھا بھائی گزشتہ سبق میں آپ نے نماز کے ارکان پڑھے تھے نماز کے فرائض پڑھے تھے بھائی کتنے فرائض ہیں چھ فرائض ذکر کیے مولانا اول کیا ہے تکبیر تحریمہ تکبیر تحریمہ کو تحریمہ کیوں کہتے ہیں کیونکہ یہاں نماز کے علاوہ جو چیزیں ان کو کیا کر دیتی ہیں انسان پر حرام کر دیتی ہے چاہے کلام ہے چاہے افعال وغیرہ ہیں دوسرے بھائی اور میں نے بتلایا تھا کہ یہ نماز سے خارج ہے مولانا لیکن چونکہ اس کا اتصال بڑا شدید ہے اس کے کہتے ہی ادھر لفظ پورا ہوتا ہے ادھر ساتھ ہی کیا شروع ہو جاتی ہے نماز شروع ہو جاتی ہے درمیان میں ایک لمحے کا وقفہ بھی نہیں تو اس کو بھی نماز کے ارکان میں سے کیا کر لیتے ہیں شمار کر لیتے ہیں بھائی تو تکبیر تحریمہ فرض ہے اور قیام فرض ہے اور قراءت فرض ہے جی اور اسی طرح رکوع اور سجدے اور قاعدہ اخیرہ کتنی مقدار تشہد کی مقدار یہ بیٹھنا فرض ہے خود تشہد کا پڑھنا واجب ہے پھر اس کے بعد نماز کے واجبات کچھ میں نے ذکر کیے تھے کہ نماز میں کیا واجب ہے خاص طور پر سورہ فاتحہ کا پڑھنا واجب ہے پھر سورت اسی طرح سورہ فاتحہ کے ساتھ کسی سورت کا ملانا یہ بھی واجب ہے ترتیب سے تمام افعال کو سر انجام دینا ہر رکعت کے اندر یہ بھی واجب ہے اسی طرح قاعدہ اولا وہ بھی کیا ہے واجب ہے اور قاعدہ اخیرہ کے اندر جو تشہد ہے وہ بھی واجب اور میں نے بتلایا بعض علماء کیا فرماتے ہیں کہ قاعدہ اولا میں جو تشہد ہے وہ بھی واجب ہے اگرچہ صاحب ہدایہ کے نزدیک وہ سنت ہے لیکن علماء فرماتے ہیں بھائی وہ بھی واجب ہے بھائی واجب ہے جی اسی طرح اور کیا واجب سری نمازوں میں سرن فرات اور جہری نمازوں میں جہرن فرات یہ بھی واجب ہیں اسی طرح نماز کا اختتام کن لفظوں سے کرنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ کے لفظ کے ساتھ کرنا یہ بھی واجب ہے اور اسی طرح تمام ارکان کو تمام افعال کو اطمینان سے سر انجام دینا اطمینان سے ادا کرنا یہ بھی واجب ہے اسی طرح وتر کی نماز میں دعائے قنوت کا پڑھنا واجب ہے اور اسی طرح عیدین کی نمازوں میں جو زائد تکبیرات ہیں وہ واجب ہیں مولانا تو یہ واجبات ہیں مولانا تو یہ بھی آپ کو یاد ہونے چاہیے بھائی جی اس کے بعد نماز کا طریقہ بتلایا تھا کہ کس طرح نماز شروع کرے گا اور کس طرح ارکان کو ادا کرے گا بھائی ساری ترتیب بتلائی تھی بھائی اور خصوصاً سجدے کے اندر بتلایا تھا مولانا کہ بھئی مرد سجدے میں اپنے جسم کو کھول کر رکھے گا اپنے بازوؤں کو کیا کرے گا اپنے جسم سے الگ کرے بھئی اور اسی طرح پیٹ کو رانوں سے الگ کرے گا مولانا الگ کرے گا بھئی تو بازو خوب کھلے ہوں بس جسم سے کیا ہوں کھلے ہوں جسم سے دور ہوں مولانا دور ہونے چاہیے بھئی خوب کھول کر بھئی روایات میں آتا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں حضور علیہ السلام اتنا جسم کو کھول کر رکھتے تھے کہ سجدے کے اندر بھائی کہ اگر کوئی بکری کا بچہ آپ کے نیچے سے گزرنا چاہتا بھائی ایک طرف سے گزرا آپ کے پیٹ کے نیچے سے دوسری طرف سے نکلنا چاہے تو کیا کر سکتا تھا آرام سے گزر سکتا تھا یعنی اتنا جسم کو کھول کر رکھتے تھے ہاں جماعت میں نماز پڑھ رہے ہیں تو پھر مولانا پھر اپنے ساتھی کا خیال رکھنا ہے آپ کے جو دائیں بائیں ہیں
تو وہاں پر بازوں کو زیادہ دور نہیں کرنا بھائی، سمجھ میں آیا کہ اس سے ساتھیوں کو تکلیف ہوتی ہے، ساتھ والوں کو بھائی. اور اسی طرح بھائی تو بازو کھولنے اور کوہنیاں زمین سے اوپر رکھنی ہے بھائی، بعض لوگ سجدہ کرتے ہوئے کیا کرتے ہیں کوہنیاں زمین پر بچھا دیتے ہیں، کوہنی تک سارا بازو بھائی، کوہنیوں کو اوپر رکھنا ہے. عورتوں کے لیے ہے کہ وہ کیا کرے بازو کو زمین کے ساتھ بچھائے بھائی، کوہنی تک سارا بازو زمین کے ساتھ لگا ہوا ہو بھائی. مردوں کا طریقہ یہ نہیں، وہ اٹھائیں گے بھائی اسے. اور ہاتھ کی انگلیاں والا نہ، ہاتھ کی انگلیاں سجدے کے اندر کیسے رکھیں گے؟ ملا کر، اور انگلیوں کا رخ تاکہ کس طرف ہو جائے؟ قبلہ رخ ہو جائے، قبلہ رخ ہو جائے. اور اسی طرح پاؤں کی انگلیاں بھی جو ہیں میں نے بتلایا دبا کر ذرا رکھے کہ انگلیاں کس طرف ہوں، قبلہ رخ جتنا کر سکے آسانی سے بھائی جی. اور اگر پورے سجدے میں بھائی پاؤں اٹھے رہے تو اس شخص کا سجدہ ہی نہیں ہوا، اور اگر سجدہ نہیں ہوا تو پھر مولانا وہ نماز بھی نہیں ہوئی بھائی جی. اب مولانا کہتے ہیں ویفعل فی الرکعت الثانیۃ مثل ما فعل فی الاولی، اور فی اقرے بھائی عمل کرے رکعت ثانیہ کے اندر بھی مثل ما فعل، مثل اس کے جو اس نے کیا تھا فی الاولا، کس کے اندر؟ پہلی رکعت. ایک رکعت پوری بیان کر دی، اب آگے بتلا رہے ہیں دوسری رکعت میں بھی پہلی رکعت کی طرح کرے. الا انہ لا یستفتح ولا یتعوذ، ہاں مگر ثنا نہ پڑے اور تعوذ یعنی اعوذ باللہ نہ پڑھے بھائی. ثنا بھائی وہ جو سبحانک اللہم و بحمدک پڑھا تھا بھائی، وہ اب دوسری رکعت میں نہیں پڑھیں گے، وہ صرف ایک ہی مرتبہ ہے. اسی طرح اعوذ باللہ بھی نماز کے شروع میں صرف ایک ہی مرتبہ ہے بھائی، ہر رکعت میں نہیں بھائی. ولا یرفع یدیہ الا فی التکبیرۃ الاولی، اور اسی طرح ہاتھ نہ اٹھائے مگر تکبیر اولا کے اندر ہی بھائی. پہلی بھائی جب نماز شروع کرتے ہوئے تکبیر کہی تھی، تکبیر تحریمہ، صرف اس وقت ہاتھ اٹھائیں گے ہمارے نزدیک، اس کے بعد دوبارہ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے کسی تکبیر وغیرہ پر. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں رکوع میں جاتے ہوئے بھی ہاتھ اٹھائیں گے اور رکوع سے اٹھ کر بھی ہاتھ دوبارہ اٹھائیں گے، مولانا رفع یدین کریں گے، ہمارے نزدیک نہیں بھائی. تو یہ ذکر کر رہے ہیں ولا یرفع یدیہ، اور نہ اٹھائے نہ بلند کرے اپنے دونوں ہاتھوں کو، الا فی التکبیرۃ الاولی مگر پہلی تکبیر میں، تکبیر اولی کے اندر جو پہلی رکعت میں تھی شروع میں نماز کی بھائی. فاذا رفع راسه من السجدۃ الثانیۃ فی الرکعۃ الثانیۃ، پس جب سر کو اٹھا لے دوسرے سجدے سے، پھر رکعت ثانیہ کس کے اندر؟ دوسری بھائی. ایک رکعت پوری ہو گئی، دوسری رکعت بھی کہتے ہیں اسی کی طرح پڑھ لو، بس اس میں کیا نہیں کرنا آپ نے بھائی، اعوذ باللہ نہیں پڑھنی، ثنا نہیں پڑھنی، اعوذ باللہ نہیں پڑھنی، اور رفع یدین بھی نہیں کرنا. پھر اس کے بعد جب دوسری رکعت بھی پڑھ لی اور دوسری رکعت کے سجدے سے سر اٹھا لیا، افتراش رجلہ الیسرا، بچھا دے اپنے بائیں پاؤں کو بھائی، بائیں پاؤں کو کیا کرنا ہے؟ بچھا دینا ہے. فجلس علیہا، پھر اس پر بیٹھ جائے بھائی، بائیں پاؤں کو بچھا کر اس پر بیٹھ جائے بھائی. ونصب الیمنا نصبا، اور سیدھے پاؤں کو کھڑا کر دے بھائی، سیدھے پاؤں کو کیا کرے؟ کھڑا کرے بھائی، بائیں پاؤں پر بیٹھنا ہے، سیدھے پاؤں کو کھڑا کرنا ہے. ووجہ اصابعہ نحو القبلۃ، اور اس پاؤں کی انگلیاں، جو سیدھے پاؤں کی انگلیاں ہیں، پاؤں کو تو کھڑا کرنا ہے اور اس کی انگلیوں کو کس طرح متوجہ کرنا ہے؟ قبلے کی جانب بھائی. ووجہ اصابعہ بھائی، اور اس کی انگلیاں متوجہ کرے بھائی نحو القبلۃ، قبلے کی جانب بھائی. ووضع يديه على فخذيه، اور رکھے اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنی رانوں پر بھائی. تحیات میں بیٹھ رہا ہے نا بھائی، تو تحیات میں کیسے بیٹھتے ہیں؟ بائیں پاؤں کو بچھاتے ہیں اس پر بیٹھ جاتے ہیں، دائیں پاؤں کو کیا کرتے ہیں؟ کھڑا رکھتے ہیں، انگلیوں کو قبلے کی طرح متوجہ کرتے ہیں،
جتنا ہو سکے بھائی، اور ہاتھوں کو کہاں رکھتے ہیں؟ رانوں پر رکھتے ہیں، رانوں پر بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ وَيَبْسُطُ أَصَابِعَهُ، اور انگلیوں کو بچھا دے، پھیلا دے، یعنی بند انگلیوں کو بند نہیں رکھنا والا نا مٹھی کی صورت میں، بلکہ انگلیوں کو کیا کرنا ہے؟ کھول کر رکھنا ہے اپنی حالت پر بھائی، اپنی حالت پر، بالکل ملانا بھی نہیں، بالکل کھولنا بھی نہیں، صورت سمجھ میں آئی؟ بالکل ملانا بھی نہیں انگلیوں کو، جیسے سجدے میں کیا تھا ملا کر سیدھی قبلہ رخ رکھتے تھے، بلکہ انگلیوں کو اپنی حالت پر چھوڑ دے بھائی، اور بالکل کھولنا بھی نہیں ہے، جیسے کہ سجدے، جیسے کہ رکوع میں کیا تھا انگلیوں کو کھول کر کیا کیا تھا، گھٹنوں کو پکڑا تھا بھائی، اس طرح بھی نہیں کرنا، تو رکوع کے اندر انگلیوں کو بالکل کھول دیا جاتا ہے، سجدے میں کیا کیا جاتا ہے انگلیوں کو ملا کر رکھا جاتا ہے، اور جبکہ تشہد کے اندر کیا کیا جاتا ہے اپنی حالت پر رکھتے ہیں بھائی، تو یہ معنی ویا بسوتو اصابعہ، اور پھیلا دے اپنی انگلیوں کو، یعنی ان کو بند نہیں رکھنا بھائی، ویتشہدو، اور تشہد پڑھے مولانا، وتشہدو، اور تشہد جو ہے ان یقولا، وہ یہ ہے کہ یوں کہے التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ ہے مولانا تشہد، مولانا یہ تشہد ہے بھائی، اور اشہد ان لا الہ الا اللہ پر انگلی اٹھاتے ہیں مولانا، اس کا طریقہ معلوم ہے یا نہیں بھائی؟ جی بھائی، اپنے دائیں ہاتھ کی انگوٹھے اور یہ درمیان والی انگلی، ان سے حلقہ بنا لے، ان کو ملا کر کیا بنا لے؟ کس سے؟ انگوٹھے سے اور درمیان والی انگلی سے، اور اشہد اللہ الہ، اللہ الہ اس پر کیا کر دے؟ انگلی اٹھائے اوپر، اللہ الہ پر انگلی اٹھائے، اور الا اللہ پر اس کو کیا کر دے؟ جھکا دے بھائی، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اللہ الہ پر انگلی اٹھائے مولانا، اور الا اللہ پر انگلی جھکا دے بھائی، اور پھر اسی طرح رہنے دے مولانا، جب تک قعدے سے کھڑا نہیں ہو جاتا یا جب تک سلام نہیں پھیر دیتا بھائی، چلیے بھائی آپ سجدہ بھی کر کے دکھائیں، اور تشہد میں کیسے بیٹھنا ہے، ہاتھ کو کیسے رکھنا ہے، یہ بھی کر کر دکھائیں وہاں، ہاں بھائی آپ باقی حضرات ذرا ایک طرف ہوں بھائی، ساروں کو یہ نظر آئیں بھائی، سجدہ کیسے کرنا ہے بھائی، پہلے سجدہ قبلہ رخ ہو کر سجدہ کر رہے ہیں بھائی، ہاں دیکھو بازو کھولو بھائی، اپنے بازو کھولو، ہاں اور کھولو بھائی بازو، ہاں یہ دیکھیے بھائی بازو، اور جتنے کھول سکتے ہو بازو کھول لو بھائی، بدن سے کیا کر لو؟ دور کر لو، الگ کر لو بھائی، جی، اور انگلیاں دیکھو قبلہ رخ ہیں، چہرہ درمیان میں ہے ہاتھوں کے، جی اب بیٹھیے بھائی، اب دیکھیے مولانا یہ التحیات میں بیٹھے ہیں، بائیں پاؤں پر بیٹھے ہیں، دائیں پاؤں کو انہوں نے کھڑا کیا ہوا ہے، انگلیاں قبلے کی طرف متوجہ ہیں، اور ہاتھ کہاں رکھے ہیں؟ رانوں پر رکھیں، سمجھ میں آیا؟ گھٹنوں پر نہیں بھائی، گھٹنوں پر رکھے گا تو پھر تو انگلیاں کدھر کو ہو جائیں گی؟ نیچے کو چلی جائیں گی بھائی، نیچے کو رخ ان کا ہو جائے گا، تو ران پر رکھا بس، بالکل آخری کنارے پر بھائی، تو انگلیاں آگے کی طرف سیدھی ہیں، اور ان کو اپنی ہیئت پر رکھنا ہے، یعنی جیسے عام حالت میں ہوتی ہیں، بالکل ملا کر بھی نہیں ہے اور بالکل کھلی ہوئی بھی نہیں ہے درمیان، چلیے جی بیٹھیے آ جائیے،
تو یہ تشہد ہے مولانا. ولا یزید علی ھذا فی القعدۃ الاولی, اور اس پر کچھ زائد نہ کرے, ولا یزید علی ھذا, اور زیادتی نہ کرے اس پر, فی القعدۃ الاولی, کس کے اندر؟ قعدۃ اولی میں, قعدۃ اولی کے اندر, یعنی درود وغیرہ نہیں پڑھنا, بس تشہد پڑھنا ہے اور پھر کھڑے ہو جانا. وَيَقْرَعُ فِي الرَّكْعَتَيْنِ الْأُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ خَاصَّةً, اور قرات کرے بھائی آخری دو رکعتوں میں. بھائی پہلی دو رکعتوں میں تو کیا سورت تھی؟ سورہ فاتحہ بھی پڑھے گا اور اس کے ساتھ کسی سورت کو بھی ملائے گا, لیکن کہتے ہیں آخری دو رکعتوں میں قرات کرے گا بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ خَاصَّةً, خاص طور پر صرف کس کی قرات؟ سورہ فاتحہ. بھائی بس مثلا آپ ظہر پڑھ رہے ہیں بھائی, پہلی دو رکعتوں کے اندر تو کیا ہوگا؟ سورہ فاتحہ بھی آئے گی اور ساتھ کوئی دوسری سورت بھی آئے گی, لیکن آخری دو رکعتوں کے اندر صرف کیا پڑھیں گے؟ صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے بھائی, خاص طور پر بس بھائی. اور اگر غلطی سے کوئی سورت بھی ملا لی ان رکعتوں میں تو کوئی حرج نہیں مولانا, سجدہ سہو کی ضرورت بھی نہیں, نماز ہو گئی مولانا, ٹھیک ہوئی نماز. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اگر فاتحہ کے ساتھ غلطی سے کیا کر لی بھائی فرض میں, آخری دو رکعتوں میں کوئی سورت بھی ملا لی بھول کر, تو کوئی حرج نہیں, نماز ٹھیک ہو گئی, سجدہ سہو کی ضرورت بھی نہیں ہے بھائی. اور فاتحہ کا پڑھنا بھی ضروری نہیں ہے مولانا, اگر خاموش کھڑا رہے اتنی مقدار کہ جس میں فاتحہ پڑھی جاتی ہے تو بھی نماز بالکل ٹھیک ہو گئی. یا مولانا سبحان اللہ تین مرتبہ کہہ لیا, یہ بھی کافی ہے, لیکن افضل وہی ہے کہ کیا کرنا چاہیے؟ صرف فاتحہ ہی پڑھنی چاہیے بھائی. یہ مولانا فرضوں کی بات ہو رہی ہے. نفلوں میں یاد رکھنا نفل اور سنت, ان کی چاروں رکعتوں کے اندر سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی دوسری سورت بھی ملائیں گے مولانا. فرضوں میں صرف پہلی دو میں سات سورت ملائیں گے اور آخری دو میں نہیں, لیکن سنت پڑھ رہے ہیں یا نفل پڑھ رہے ہیں تو اس کے اندر چاروں رکعتوں میں کیا کریں گے؟ سورت ساتھ ضرور ملائیں گے. تو کہتے ہیں وَيَقْرَعُ فِي الرَّكْعَتَيْنِ الْأُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ خَاصَّةً, اور قرات کرے آخری دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کی خاص طور پر. فَإِذَا جَلَسَ فِي آخِرِ الصَّلَاةِ جَلَسَ كَمَا جَلَسَ فِي الْأُولَى, پس جب بیٹھے نماز کے آخر میں تو بیٹھے, كَمَا جَلَسَ جیسے کہ وہ بیٹھا تھا, فِي الْأُولَى کس میں؟ قعدۂ اولی میں جیسے بیٹھا تھا, تو وہ بیٹھ جائے جیسے کہ وہ بیٹھا تھا قعدۂ اولی کے اندر. وتشہد, اور تشہد پڑھے. یہ تشہد پڑھنا بتلایا تھا میں نے کیا ہے بھائی؟ واجب ہے, اور پہلے کو بھی واجب کہتے ہیں علماء بھائی. وصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور صلات بھیجے بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر, یعنی درود پڑھنا ہے بھائی, درود ابراہیمی جی. اس کے بعد کہتے ہیں ودعا بما شاء, اور دعا کرے جو وہ چاہے, اس کے بعد کوئی دعا پڑھے, مما ان دعا ان لفظوں کے ساتھ, یشبہ الفاظ القرآنی, جو مشابہ ہو کس کے؟ قرآن کے الفاظ. اس کو یشبہ نہ پڑھنا والا, نہ یہ مجرد سے باب نہیں آتا, یشبہ پڑھنا, یشبہ اشبہ یشبہ بھائی سمجھ میں. اور کتابوں میں بھی جہاں یہ لفظ آ جائے اس کو مجرد سے نہ پڑھنا بھائی, بلکہ کس سے پڑھنا؟ باب افعال سے یا پھر باب تفعیل سے بھی بعض جگہ آ جاتا ہے. مما ایسے لفظوں کے ساتھ, یشبہ الفاظ القرآن, جو کس کے مشابہ ہوں مولانا؟ قرآن کے الفاظ کی, یعنی قرآن میں جس قسم کی دعائیں ہیں اس قسم کے لفظوں کے ساتھ دعا مانگ لے. والادعیت المعصورتا, اور وہ دعائیں جو منقول ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھائی, جو آثار میں آئی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آئی ہیں, ان جیسی دعاؤں میں سے کوئی دعا, ان جیسے لفظوں کے ساتھ کیا کرنی چاہیے؟
دعا کرنی چاہیے. ولا يدعو بما يشبه كلام الناس, اور دعا نہ کرے ایسے لفظوں کے ساتھ جو لوگوں کے کلام کے مشابہ ہوں. لوگوں کے کلام کے مشابہ ہوں بھائی, تو بہتر یہ ہمارا نا کہ ان جیسے لفظوں سے دعا نہ کرے بلکہ وہی دعا کرے جو کس کے اندر آئی ہے, قرآن یا حدیث کے اندر آئی ہے, وہی دعا کر لے بھائی. سمجھے, وہی دعا کر لے. مثلا کون سی دعا ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اسی طرح رب اجعلنی مقیم الصلاۃ بھائی, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, ربنا تقبل دعاء, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب بھائی. تو جو دعا کرنا چاہے, اس طرح کی جو بھی دعائیں ہیں آئی ہیں قرآن میں اور احادیث میں, ان میں سے جو بھی دعا پڑھ لے ٹھیک ہے بھائی. جی ایک پڑھ لیں, دو پڑھ لیں بھائی. ثم يسلم عن يمينه ويقول السلام عليكم ورحمة الله. پھر وہ سلام کرے گا اپنے دائیں طرف بھائی. اب نماز ختم ہو رہی ہے, مولانا اختتام ہے, تو سلام کرے گا پہلے دائیں طرف. ويقول السلام عليكم ورحمة الله, اس کے ساتھ کیا کرے گا؟ نماز کا اختتام کرے گا بھائی. اور یاد رکھیے مولانا, جی اچھا آگے دیکھ لیں. وہی سلم ساری ہی مثل ذالک, اور سلام کرے گا اپنے بائیں طرف بھی مثل ذالک اسی طرح, یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور اکیلا نماز پڑھ رہا ہے تو دائیں طرف جب سلام کرے تو دائیں طرف جو کرامن کاتبین فرشتہ بھائی دائیں کندھے پر ہے اس کی نیت کر لے کہ اسے سلام کر رہا ہوں. بائیں طرف کس کی نیت کرے؟ جو بائیں طرف فرشتہ ہے اس کی نیت کرے بھائی کہ اسے سلام کیا. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو تھا جب اکیلا نماز پڑھ رہا ہے. اور اگر اگر جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے تو پھر دائیں طرف سلام پھیرتے ہوئے دائیں طرف کے نمازیوں کی بھی نیت کرے اور فرشتے کی بھی نیت کرے بھائی, اور بائیں طرف سلام پھیرتے ہوئے بائیں طرف جو نمازی اور فرشتے ہیں ان کی کیا کر لے؟ نیت کر لے بھائی. اور جس طرف امام ہے اس طرف اس کی بھی نیت کرے. اگر امام دائیں طرف تھا تو دائیں طرف پھیرتے ہوئے اس کی بھی نیت کر لے بھائی, اور اگر وہ بائیں طرف تھا تو بائیں طرف سلام پھیرتے ہوئے اس کی بھی, اور اگر امام بالکل سامنے ہے بھائی آپ اس کے عین پیچھے کھڑے ہیں تو دونوں طرف سلام پھیرتے ہوئے اس کی نیت کریں بھائی. وَيَجْهَرُ بِالْقِرَاءَةِ فِي الْفَجْرِ, اور جہر کرے گا یعنی بلند آواز سے پڑھ کرے گا قرات بھائی. فی الفجری فجر کے اندر, وفر رکعتین الاولیین من المغرب والعشاء, اور پہلی دو رکعتوں کے اندر مغرب اور عشاء میں. ان کان امامن, اگر یہ کیا ہو؟ امام ہو. امام ہو تو میں نے بتلایا جہرن قرات کرنا واجب ہے, تو جہری قرات کرے گا. وَيُخْفِي الْقِرَاءَةَ فِيمَا بَعْدَ الْأُولَيَيْنِ, اور مخفی کرے گا پوشیدہ کرے گا بھائی قرات کو اس پہلی دو رکعتوں کے بعد. فِيمَا بَعْدَ الْأُولَيَيْنِ, پہلی دو رکعتوں کے بعد بھائی. وَإِنْ كَانَ مُنْفَرِدًا, دیکھا اب منفرد ہو اگر اکیلا ہو اس کا خود بتلا رہے ہیں. وَإِنْ كَانَ مُنْفَرِدًا, اگر نماز پڑھنے والا اکیلا ہو. فَهُوَ مُخَيَّرٌ, تو اس کو اختیار ہے بھائی, اسے اختیار ہے. انشاء جہرا, اگر چاہے تو جہر کر لے, جب جہری نماز پڑھ رہا ہے تو چاہے تو جہر کر لے. واسمع نفسہ, اور اپنے آپ کو سنائے بھائی. بھائی آپ اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں فجر کی بھائی, تو کیا کر سکتے ہیں؟ اونچی آواز سے قرات کر رہے ہیں, بس اپنے آپ کو ہی سنا رہے ہیں مولانا. وہ انشا خافتا, اور اگر چاہے تو کیا کرے؟ آہستہ آواز سے کرے تلاوت بھائی, یعنی چھپائے آواز کی رات کو آہستہ کرے بھائی, سرن کرے.
وَيُخْفِ الْإِمَامُ الْقِرَاءَةَ فِي الظُّهْرِ وَالْعَصْرِ، اور مخفی کرے گا امام قراءت کو ظہر کے اندر اور عصر کے اندر، بھائی اس وقت آہستہ قراءت ہوتی ہے بھائی. وَالْوِتْرُ ثَلَاثُ رَكَعَاتٍ، اور وتر جو ہے مولانا تین رکعات ہیں. لا يفصل بينهن بسلام، ان میں فصل نہ کرے بھائی، جدائی نہ کرے بھائی. بسلام کس کے ساتھ؟ سلام کے. لا يفتين رکعتیں ہیں، لا يفصل بينهن، فصل نہ کرے، علیحدگی نہ کرے. بينهن ان تین رکعتوں کے بیچ. بسلام کس کے ساتھ بھائی؟ سلام کے ساتھ بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ کے نزدیک بھائی دو رکعتیں پڑھ کر سلام پھیرے گا، پھر ایک رکعت پڑھے گا بھائی. ہمارے نزدیک تینوں پڑھنے کے بعد آخر میں کیا کرے گا؟ سلام پھیرے گا بھائی. جی. وَيَقْنُتُ فِي الثَّالِثَةِ قَبْلَ الرُّكُوعِ، اور قنوت پڑھے گا بھائی. فِي الثَّالِثَةِ کون سی رکعت میں؟ تیسری رکعت میں. قَبْلَ الرُّكُوعِ رکوع سے پہلے پڑھے گا مولانا، رکوع کے بعد نہیں ہے بھائی، رکوع سے پہلے ہے. فِي جَمِيعِ السَّنَةِ سارے سال میں بھائی، سارا سال یہی کرے گا مولانا کہ دعائے قنوت پڑھے گا. کون سی رکعت میں؟ تیسری میں، اور رکوع سے پہلے، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں رکوع کے بعد پڑھیں گے بھائی. اور انہوں کا میں نے بتلایا وہ سلام کے بھی قائل ہیں مولانا، سلام. اور کہا ہمارے نزدیک کیا بتلایا؟ سارا سال اس طرح کرے گا، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک سارا سال نہیں بھائی، رمضان کا نصف جو اخیر ہے، رمضان کا نصف اخیر جو ہے تو یعنی 15 کے گزر جانے کے بعد اب کیا کرے گا؟ دعائے قنوت پڑھے گا. نصف اخیر رمضان میں قنوت پڑھے گا. ہمارے نزدیک کیا کرے گا؟ سارا سال ہے. دیکھا نیچے لکھا بھی ہوا ہے وقال الشافعی رحمہ اللہ یقنط فی النصف الاخیر، آخری نصف جو ہے من رمضان، رمضان ویقرأ فی کل رکعت من الوتر فاتحۃ الکتاب. اچھا بھائی وتروں میں کیا کیا پڑھنا ہے بتلا رہے ہیں آگے بھائی، اور قرات کرے گا وتر کی ہر رکعت کے اندر فاتحۃ الکتاب، سورہ فاتحہ کی، وسورۃ معہا، اور اس کے ساتھ سورہ. بھائی باقی نمازوں میں تو کیا تھا؟ پہلی دو میں سورت کو ملانا تھا، آخری دو میں سورت نہیں ملانی فرضوں کے اندر، لیکن وتروں کے اندر تینوں رکعتوں کے اندر کیا کرنا پڑے گا؟ سورت ملائیں گے. سورہ فاتحہ کی تلاوت کرے گا وسورۃ معہا، اور اس کے ساتھ کسی سورت کی. فَإِذَا أَرَادَ أَن يَقْنُطَ، جب ارادہ کرے قنوت پڑھنے کا، دعا قنوت جب پڑھنے لگے، كَبَّرَ تکبیر کہے، وَرَفَعَ يَدَيْهِ، اور دونوں ہاتھوں کو اٹھائے بھائی، دونوں ہاتھوں کو کانوں تک اٹھا کر اللہ اکبر کہے، ثُمَّ قَنَطَ، پھر کیا کر لے؟ پھر دعا قنوت پڑھے. ولا يقنط في صلاة غيرها، اور قنوت نہیں پڑے گا اس کے علاوہ کسی اور نماز میں بھائی، کسی اور نماز میں قنوت نہیں پڑے گا، بس بھائی اسی نماز میں ہے قنوت بھائی. امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ بھائی فجر کا بھی فرماتے ہیں بھائی، ہمارے نزدیک صرف وتروں میں پڑے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَلَيْسَ فِي شَيْءٍ مِّنَ الصَّلَاةِ. جی جی، یہاں سے آپ کو یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں بھائی کہ کوئی نماز ایسی نہیں ہے جس کے اندر کوئی صورت متعین ہو کہ یہی صورت پڑھو گے اس نماز میں، کوئی اور صورت نہیں پڑھ سکتے بھائی، کوئی نماز ایسی نہیں بھائی. جہاں سے تلاوت کرنا چاہے کیا کر سکتا ہے؟ تلاوت کر سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَلَيْسَ فِي شَيْءٍ مِّنَ الصَّلَاةِ، اور نہیں ہے کسی چیز میں نماز میں سے، یعنی کسی نماز میں نہیں ہے، قراءت سورۃ بعینہا، کسی معین سورت کی قراءت بھائی، قراءت سورۃ بعینہا، قراءت کسی سورہ معینہ کی نہیں ہے نماز میں.
کہ لا یجوز غیرها، کہ اس کے علاوہ جائز ہی نہ ہو، اس کوئی معین صورت ہو اور اس کے علاوہ کوئی اور صورت پڑھنا جائز ہی نہ ہو، ایسا کسی نماز میں نہیں ہے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ کسی نماز میں کوئی صورت متعین نہیں ہے، اور خود بھی متعین کر لے یہ بھی مکروہ ہے مولانا، کہ میں ہمیشہ مغرب کی نماز میں یہ والی دو صورتیں پڑھوں گا، کوئی اور صورتیں نہیں پڑھوں گا بھائی، یہ بھی مکروہ ہے مولانا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ صورتوں کو متعین کر لے اور یہ اعتقاد ہو کہ بھائی اس کے علاوہ تو کوئی اور صورت پڑھنا صحیح نہیں ہے۔ وَيُكْرَهُ أَن يَتَّخِذَ قِرَاءَةَ سُورَةٍ بِعَيْنِهَا لِلصَّلَاةِ لَا يَقْرَأُ فِيهَا غَيْرَهَا، اور مکروہ ہے کہ پکڑ لے کسی معین صورت کی قراءت کو، یعنی معین کر لے، کیا کر لے جی، اور مکروہ ہے مولانا کہ کسی معین صورت کی قراءت کو بھائی کیا کر لے جی، کہ اس کو معین کر لے، لصلاتی کسی نماز کے لیے، لا یقرأ فیہا غیرہا، قراءتی نہ کرے اس کے اندر اس کے علاوہ کی، کسی صورت کو معین کرے اور اس کے علاوہ کسی اور صورت کی اس میں تلاوت ہی نہ کرے، وہ ہمیشہ وہی صورتیں پڑھتا ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے۔ وَأَدْنَى مَا يُجْزِئُ مِنَ الْقِرَاءَةِ فِي الصَّلَاةِ مَا يَتَنَاوَلُهُ اسْمُ الْقُرْآنِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ۔ اچھا بھائی، انہوں نے شروع میں آپ کو بتلایا تھا کہ نماز کے اندر قراءت فرض ہے مولانا، قراءت کیا ہے؟ مطلق قراءت، قرآن میں سے جہاں سے بھی پڑھ لو، چاہے فاتحہ پڑھی تو فاتحہ بھی قرآن میں سے ہے، وہ بھی مولانا فرض ادا ہو گیا، کوئی اور سورت پڑھ لی تو بھی کیا ہوا، اور میں نے کتنی مقدار ذکر کی تھی، کم از کم کتنی قراءت فرض ہے؟ تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت، یہ پڑھنا فرض ہے مولانا۔ اب اس مسئلے کی تفصیل بتلا رہے ہیں کہ اس سلسلے میں دو قول ہیں، ایک امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ بس آیت کا کچھ حصہ بھی پڑھ لے تو یہ فرض ادا ہو جائے گا، اتنا حصہ جس کو سن کر انسان کہہ سکے یہ قرآن ہے۔ سورت سمجھ میں آئی؟ تین چار چار لفظ آپ نے مثلا پڑھ دیے کسی آیت کے، سننے والے کو سنتے ہی کہا اس نے کیا کہا، یہ تو کیا ہے؟ قرآن کا حصہ تم پڑھ رہے ہو۔ سمجھ میں آیا؟ تو جس کو قرآن کہا جا سکے اتنا حصہ آیت کا پڑھ لے گا تو کافی ہے، فرض ادا ہو جائے گا مولانا۔ لیکن صاحبین کا قول آگے آ رہا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نہیں بھائی، کیا کرے گا؟ تین چھوٹی آیتیں پڑھنا، یا کیا کرنا بھائی، یا ایک لمبی آیت کا پڑھنا، یہ فرض ہے مولانا، اور فتویٰ صاحبین کے قول پر ہے بھائی۔ وَأَدْنَى، اور کم سے کم، ما، وہ مقدار، يُجْزِئُ مِنَ الْقِرَاءَةِ، جو کافی ہے قراءت میں سے، کم سے کم وہ مقدار جو کافی ہے قراءت کے لیے بھائی، فِي الصَّلَاةِ، کس میں؟ نماز میں، ما، وہ مقدار ہے، يَتَنَاوَلُ اسْمُ الْقُرْآنِ، جس کو شامل ہو قرآن کا نام بھائی، جس کو شامل کیا ہو، جس کو شامل ہو قرآن کا نام، یعنی اس پر قرآن کا نام بولا جا سکتا ہو۔ آپ نے کسی آیت کو آدھا پڑھا، سننے والے نے سنتے کیا کہا، یہ تو قرآن پڑھ رہے ہو بھائی، آپ بھائی کیا پڑھ رہے ہو، بس اتنا حصہ جسے قرآن کہا جا سکے بھائی۔ سمجھ میں آیا؟ اب مثلا میں آپ کے سامنے کہتا ہوں للہ، آپ کو پتا لگا یہ قرآن کا حصہ ہے، یا ویسے کوئی عربی بات کرنے لگا ہوں میں بھائی؟ جی نہیں بھائی، للہ کو کیسے آپ قرآن کہتے ہو، عرب للہ نہیں کہتے کسی بات میں بھائی، کہتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو وہ تین چار کوئی اتنے لفظ تو ہوں جس کو سننے والا کہہ سکے، کس کا حصہ ہے؟ قرآن کا حصہ ہے بھائی، سمجھ میں، ایک آدھے لفظ ہے نہیں بھائی۔
تو ادنا وہ کم سے کم مقدار جو کافی ہے قرات کے لیے نماز میں، ما یتناولہ اسم القرآن، وہ جس کو شامل ہو قرآن کا نام، یعنی اس پر قرآن کا نام کا اطلاق ہو سکے، اسے قرآن کہا جا سکے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ لا یجوز اقل من ثلاث آیات، جائز نہیں ہے تین آیتوں سے کم. کون سی تین آیتیں؟ قصار، چھوٹی، تین چھوٹی آیتوں سے کم جائز نہیں، اور آیت طویلت یا ایک لمبی آیت سے کم جائز نہیں. بھئی یہ فرض ہے. وَلَا يَقْرَأُ الْمُؤْتَمُّ خَلْفَ الْإِمَامِ، اور قرات نہیں کرے گا مقتدی امام کے پیچھے، کیونکہ امام کی قرات ہماری بھی قرات ہے. بھائی اللہ کے دربار میں ہم سب حاضر ہیں مولانا، اور تلاوت امام ہمارا نمائندہ ہے، سامنے کھڑا ہے بھائی، وہ اللہ سے دعا کر رہا ہے، تو سب کی طرف سے یہ دعا ہے مولانا، سب کی طرف سے دعا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے مولانا کسی بادشاہ کے پاس ملنے جاؤ، وفد جائے تو سارے ایک بندے اکٹھے بول رہے ہوں، ایسا کبھی ہوتا ہے بھائی؟ نہیں، ایک کو نمائندہ مقرر کیا جاتا ہے کہ آپ نے بات کرنی ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ آپ ہم سب کے نمائندے، ہم سب کی طرف سے آپ بات کریں گے. تو نماز میں بھی اسی طرح ہے مولانا، اب امام جب ہمارا نمائندہ ہے تو وہ دعا پڑھ رہا ہے، قرات وغیرہ کر رہا، قرات کر رہا ہے، تو اب باقیوں کو کیا ہونا چاہیے؟ خاموش رہنا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يَقْرَأُ الْمُؤْتَمُّ خَلْفَ الْإِمَامِ، اور قرات نہیں کرے گا مقتدی امام کے پیچھے. سمجھ میں آیا؟ وَمَنْ أَرَادَ الدُّخُولَ فِي صَلَاةِ غَيْرِهِ يَحْتَاجُ إِلَى نِيَّتَيْنِ إِلَى نِيَّتَيْنِ نِيَّةُ الصَّلَاةِ وَنِيَّةُ الْمُتَابَعَةِ، یا نِيَّةِ الصَّلَاةِ وَنِيَّةِ الْمُتَابَعَةِ، دونوں طرح سے. اچھا، میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ نماز کی ابتدا میں نیت کرنا ضروری ہے، اگر نیت نہیں کریں گے تو نماز بھی نہیں ہوگی بھائی. شرائط صلات میں آپ نے پڑھا یا نہیں پڑھا بھائی؟ کہ کیا کرے گا؟ نیت. اور وہاں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ کسی دوسرے کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہو، کوئی امام ہے، تو وہاں پر اس کی اقتداء کی نیت کرنا بھی ضروری ہے کہ امام کے پیچھے میں نماز پڑھ رہا ہوں. اگر ابتدا کی نیت آپ نہیں کریں گے تو بھی آپ کی نماز نہیں ہوئی. یہی بات آپ بیان کر رہے ہیں بھائی. ومن اراد الدخول فی الصلاۃ غیرہ، اور جس کا ارادہ ہوا اپنے علاوہ کی نماز میں داخل ہونے کا، ومن اراد الدخول، اور جس کا ارادہ ہوا داخل ہونے کا بھائی، کس چیز میں؟ فی الصلاۃ غیرہ، اپنے سے غیر کی نماز میں، یعنی امام کی نماز میں بھائی، اب اس کے ساتھ شریک ہونا چاہتا ہے، تو کہتے ہیں یہ شخص یحتاج الی نیتین، یہ کتنی نیتوں کا محتاج ہے؟ دو نیتوں کا محتاج ہے، نیت الصلاۃ، ایک نماز کی نیت کرے گا، وہ نیت المتابعت، اور ایک اقتداء کی نیت بھائی، اتباع کی نیت بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دو نیتیں کرے گا بھائی. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.